हेलो स्टूडेंट्स। आज हम दबिस्तान लखनऊ से मुताल्लिक़ गुफ्तगू कर रहे हैं, यानी लखनऊ के दबिस्तान शायरी की खसूसियात क्या हैं और लखनऊ के दबिस्तान शायरी किसे कहा जाता है। ठीक है, लेकिन देखो, जब हम लखनऊ के दबिस्तान शायरी से मुताल्लिक़ गुफ्तगू करते हैं तो हमें सबसे पहले ये मालूम होना चाहिए कि दबिस्तान है क्या। आप लोगों को सबसे पहले ये मालूम होना चाहिए। देखिए, दिल्ली के दबिस्तान शायरी से मुताल्लिक़ जब हमने बात की थी जिस वीडियो के अंदर, उसमें हमने आपको दबिस्तान से मुताल्लिक़ थोड़ा बहुत समझाया था। अब हम एक मरतबा फिर आपको मुख्तसर तरीके से ये बता देते हैं कि दबिस्तान किसे कहते हैं। देखो, दबिस्तान जो है वो मखसूस क़वाइद और ज़वाबित की पैरवी का नाम दबिस्तान है। यानी कोई मखसूस अदबी रवैये या अदबी फ़िक्र की पैरवी करना, किसी मखसूस अंदाज़ बयान को पसंद करना, किसी मखसूस अंदाज़ बयान को अडॉप्ट करना, ये जो है ये एक शख्स मतलब किसी अदबी रवैये को अपनाता है, किसी फ़िक्र के तहत शायरी करता है और उसी के तहत कुछ शायरों का हल्का जो है वो उसी के तहत शायरी, उसी फ़िक्री रवैये के तहत शायरी करता है। तो वो तमाम हल्का जो है वो एक दबिस्तान की सूरत रखता है, यानी उसे एक दबिस्तान कह सकते हैं हम। इसका कोई मिशन नहीं होता, इसका कोई मकसद नहीं होता। इस दबिस्तान का सिर्फ क्या होता है कि कुछ उसूलों के तहत एक मखसूस अदबी रवैये के तहत या फ़िक्र के तहत जब शायरी की जाती है और कुछ लोग, कुछ शायरों को का, कुछ अदीबों का जो हल्का होता है वो उस अदबी रवैये को के तहत शायरी कर रहा है या अदब तख्लीक कर रहा है, तो वो तमाम जो हल्का होगा वो क्या कहलाएगा, वो उस दबिस्तान से ताल्लुक़ रखता है। तो ये होता है। या कोई मखसूस अंदाज़ बयान को पसंद किया जाता है, उसके तहत शायरी की जाती है। तो ये सब क्या होता है, एक दबिस्तान से ताल्लुक़ रखता है। अब हम देखते हैं कि लखनऊ का जो दबिस्तानी शायरी है उसकी जब खसूसियात पर बात करते हैं हम कि लखनऊ का दबिस्तानी शायरी है क्या, तो लखनऊ का जो दबिस्तानी शायरी है या वहाँ की जो शायरी की खसूसियात हैं वो वहाँ की तहज़ीब और वहाँ की माशरत से जुड़ी हुई हैं। यानी वहाँ की एक मखसूस तहज़ीब, वहाँ का एक मखसूस माशरा जो है वो शायरी को एक मखसूस रंग देता है। उसके तहत शायरी जो है वो एक ख़ास उसलूब इख्तियार करती है, तो वो अलग हो जाती है दूसरे मकाम के शायरों की तख्लीक़ात से। ठीक है, समझ में आ रहा है ना। तो क्या है कि एक ख़ास तहज़ीब, एक ख़ास माशरा जो लखनऊ का था, वहाँ उसका असर वहाँ की शायरी पर पड़ा और शायरी ने एक नया रंग इख्तियार किया जो कि अलग है दूसरे मकाम से। देखो, हुआ क्या है कि दिल्ली जो है वो जब दिल्ली की हुकूमत ज़वाल पज़ीर होती है, दिल्ली के अंदर जो दिल्ली चूँकि हमारी दारुल सल्तनत थी, ठीक है ना, इंडिया की हिंदुस्तान की दारुल सल्तनत यानी कैपिटल थी, राजधानी थी, अब भी है। तो उस वक्त क्या था कि जितनी मुसीबतें आईं वो दिल्ली के ऊपर आईं, चाहे वो अहमद शाह अब्दाली का हमला हुआ, चाहे वो नादिर शाह दुर्रानी का हमला हुआ, चाहे जाटों, मराठों और सिखों की तबाहियाँ आईं, उनकी लाई हुई तबाहियाँ आईं। तो ये सब चीज़ें थी, इन्होंने अंग्रेज़ों ने जो हम वो किया है, उस पर कब्ज़ा करने की कोशिश की, दिल्ली पर कब्ज़ा करने की कोशिश की। तो ये सब बातें जो थी, इन सब ने मिलकर के क्या किया कि दिल्ली के जो इक़्तिसादी, माशी और माशरती हालात थे वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए। वहाँ बहुत ज़्यादा उथल-पुथल हुई। अवाम जो थे वो बेरोज़गारी का सामना कर रहे थे, उन माशी तौर पे बदहाल थे, ज़िंदगी के कोई भरोसा नहीं था कि कब इंसान की ज़िंदगी जो है वो ख़त्म हो जाए। बड़े बड़े बादशाहों को उन्होंने एक ही दिन के अंदर तख्त से उतारते हुए और कत्ल होते हुए और उनको बर्बाद होते हुए देखा था। तो ये सब चीज़ें जो थी, उन सब से क्या हुआ कि दिल्ली के जो शायर थे और अदीब थे, उनको मुस्तक़बिल का कोई
एहसास नहीं था। मरकज़ी हुकूमत जो थी दिल्ली की, वो शायरों का और अदीबों की सरपरस्ती नहीं कर पा रही थी, उनको पनाह नहीं दे पा रही थी। तो क्या हुआ, वहाँ के अदीब और शायर जो थे वो दिल्ली छोड़ छोड़ करके दूसरे मकामात पर जाने लगे। कहाँ कहाँ बहुत सारे मरकज़ जो थे वो बन गए थे, चाहे वो मुर्शिदाबाद हो, हैदराबाद हो, रामपुर है, टोंक है, ये चीज़ें, अवध की सल्तनत भी थी। तो ये सब चीज़ें जो, ये सब जो मकामात थे, इन मकामात पर जा रहे थे। अवध की जो सल्तनत थी वो सबसे करीब थी दिल्ली से। दिल्ली, वहाँ आसिफुद्दौला की हुकूमत थी। आसिफुद्दौला जो है, उनके लिए कहा जाता था कि वो बहुत सखी थे, तो उनके लिए कहा जाता था जिसे ना दे मौला उसे दे आसिफुद्दौला। तो आसिफुद्दौला की हुकूमत के अंदर क्या हुआ कि बहुत सारे शायर जो थे, शायर और अदीब जो थे, वो दिल्ली छोड़ करके लखनऊ आते हैं। इब्तिदा के अंदर देखो, खान आरजू आते हैं, अशरफ अली खां फ़ुग़ा आते हैं, और सौदा हैं, मीर हसन हैं, मीर सोज़ हैं, और ये हैं इंशा हैं, मुसफ़ी हैं, जुर्रत हैं, रंगीन हैं। तो ये जो शायर जो हैं, ये दिल्ली छोड़ करके लखनऊ आते हैं। जो इब्तिदा में आने वाले जो शायर हैं, उनसे तो लखनऊ का एक मखसूस रंग नहीं उभरता है, क्योंकि वो दिल्ली से शायरी करते हुए आए हैं। तो वो जो रंग था दिल्ली का, जो बाद में एक ख़ास उसलूब इख्तियार कर लेता है, एक ख़ास रंग इख्तियार कर लेता है दिल्ली, लखनऊ की शायरी का, वो इब्तिदा में दिल्ली से आए हुए लोगों से, दिल्ली के से आए हुए शायरों से नहीं बनता। लेकिन बाद में जो शायर आते हैं, इंशा हैं, मुसफ़ी हैं, जुर्रत हैं, मीर हसन हैं, ये लोग जब आते हैं, तो इन लोगों से लखनऊ का जो वो मखसूस रंग है शायरी का, वो बनने लगता है, और एक मखसूस मिजाज बन जाता है शायरी का। देखो, लखनऊ की जो तहज़ीब है, लखनऊ का जो माशरा है, उसमें दो बातों को ख़ास दखल है। एक तो क्या है कि वहाँ माशी फ़ारिगुल बाली बहुत थी, यानी वहाँ पैसा था लोगों के पास, है ना, हुकूमत के पास पैसा था, अवाम के पास पैसा था। और दूसरी बात यह है कि वहाँ अमन था, सुकून था। अंग्रेज़ जो थे वो दिल्ली की तरफ ज़्यादा तवज्जो देते थे, लखनऊ जो है वो, उस पर उन्होंने इतना ध्यान नहीं दिया था। तो लखनऊ के अवाम जो थी वो खुशहाल थी। तो देखो, जब पैसा होता है इंसान के पास और वक्त होता है, तो क्या होता है, तफरीह के नए नए ज़रिए ढूंढता है इंसान, है ना। तो वहाँ भी क्या हुआ कि नई नई तफरीहात ढूंढने लगे। तीतरबाजी है, बटेरबाजी है, मुर्गबाजी है, मुर्ग की लड़ाई है ना, कबूतरबाजी है, ये जो है पतंगबाजी है, तवाइफों की महफिलें हैं, शायरी है, ये सब चीज़ें जो थी वो क्या है, दिल बहलाने का ज़रिया थी। शायरी भी दिल बहलाने का ज़रिया बन गई, जहनी तैश का ज़रिया बन करके रह गई। क्यों? क्योंकि वहाँ क्या खुशहाली थी, अवाम जो थे वो अमन और सुकून था, वहाँ पर पैसा था लोगों के पास, तो तफरीह का एक ज़रिया बन गई शायरी। और दूसरी चीज़ क्या हुई कि वहाँ के जो सलातीन थे वो शिया मज़हब के थे। तो शिया मज़हब के होने की वजह से एक मखसूस अक़ीदे ने शायरी में फ़रोग़ पाया। ठीक है, तो ये दो बातों का असर जो है वो शायरी पर, लखनऊ की शायरी पर पड़ता है। तो हम पहले तो ये देखते हैं कि शायरी जो है लखनऊ की, उसमें क्या है, उसमें एक तफरीह का उन्सर पैदा होता है। यानी शायरी जो है उसमें मामला बंदी, इंशा है, जुरत है, मुसफ़ी है, रंगीन है, इन लोगों ने क्या किया कि शायरी के अंदर जो इश्किया जज्बात जो बुनियादी हैसियत रखते हैं शायरी के अंदर, उन इश्किया जज्बात के अंदर क्या हुआ कि मामला बंदी को ज़्यादा फ़रोग़ दिया, सतहीपन ज़्यादा आया, सतही हंसी ठिठोल, तंज़ो मिज़ाह की बातें ज़्यादा आई, है ना। और क्या हुआ कि इश्किया जज्बात के अंदर एक आमियानापन पैदा हुआ, जो कि शायरी के मयार को गिरा देता है। वो जो संजीदगी थी, वो जो जज्बात की गर्मी थी दिल्ली के अंदर, वो यहाँ नहीं रहती है। और धीरे धीरे क्या होता है कि मखसूस मिजाज ऐसा होता है कि जो सलातीन थे, जो बादशाह थे, उनके मिजाज के मुताबिक कंघी चोटी की बातें होने लगीं। उनके मिजाज के मुताबिक महज जो सतही जो इश्किया जज्बात थे, उनका इजहार
کیا جانے لگا، معاملہ بندی پر ہی سارا زور جو تھا وہ شاعری کے اندر ہوا، اور جو عورتوں کا لباس ہے، عورتوں کے زیورات ہیں، اس پر زیادہ ان کی شاعری کا جو تھا نا وہ شاعری کے اندر ان سب کا کھلم کھلا اظہار کیا جانے لگا۔ تو یہ چیزیں جو تھیں اس نے کیا کہ شاعری کے معیار کو پست کر دیا ہے نا۔ دوسری بات کیا ہوئی کہ جو غزلیں تھیں وہ ان میں طوالت زیادہ پیدا ہوئی، یعنی 2 غزلیں اور 6 غزلیں لکھے جانے لگے لکھنؤ کے اندر۔ یہ چیز بھی وہاں کی شاعری کی ایک خوبی ہے، خصوصیت ہے۔ معاملہ بندی تو ہے ہی، عشقیہ جذبات میں سطحی پن ہے، ٹھیک ہے، اور کیا کہتے ہیں 2 غزلیں 6 غزلیں لکھے جانے لگے، یعنی شاعری میں طوالت، غزلوں کے اندر طوالت پیدا ہوئی۔ یہ کیا ہے؟ اپنی علمیت کا اظہار کرنے کے لیے ایسا ہوا، ٹھیک ہے۔ ایک اور بات کیا ہوئی اس کی وہاں پر کہ وہاں صنعتوں پر بہت زور دیا گیا، یعنی اپنی علمیت کے اظہار کے لیے شاعری جو تھی اس کے اندر صنعتوں کا استعمال زیادہ ہوا۔ رعایت لفظی جو ہے وہ لکھنؤ کی شاعری کی ایک بنیادی صفت بن گئی، اور یہ ہیں کیا کہتے ہیں رعایت لفظی ہے، اور صنائع بدائع کا استعمال ہے، فارسیت اور عربیت کا استعمال بہت ہوا، عربی فارسی کے الفاظ کا استعمال بہت زیادہ کیا جانے لگا۔ ایسی تشبیہات اور استعارات ڈھونڈ کر کے لاتے تھے شاعر جو دور کی کوڑی ہو، جو سمجھ میں ہی نہیں آئے، جن کا کوئی تعلق ہی نہیں ہو۔ تو ان سب چیزوں سے کیا ہوا؟ شاعری کے اندر، غزلوں کے اندر خارجیت پیدا ہوئی، یعنی سارا زور زبان پر ہی رہا۔ زبان جو تھی وہ ٹھیک ہے، لیکن کیا ہے کہ خارجیت نے اس داخلیت کو اور جذبات کی اس گرمی کو ختم کر دیا جو کہ شاعری کے لیے ضروری ہے۔ تو اس خارجیت سے کیا ہوا کہ بے رنگ ہو گئی شاعری، اس کا مزہ ختم ہو گیا، اور وہ جو دل کو چھوتی ہے شاعری وہ اثر اس کے اندر ختم ہو گیا، وہ تاثر ختم ہو گیا جو شاعری کے لیے ضروری ہوتا ہے، یعنی دل پر جو سیدھا اثر کرتی ہے شاعری، وہ اثر ختم ہو گیا اور صرف زبان پر زور دیا جانے لگا۔ دیکھو آتش اور ناسخ نے خاص طور پر زبان پر زور دیا، لیکن دیکھو اس کا ایک اجلا پہلو بھی ہے، اس کی خامیاں تو ہیں لکھنوی شاعری کی، یعنی سطحی پن پیدا ہوا، ہنسی ٹھٹول، جو سطحی ہنسی ٹھٹول ہے وہ ہو، چاہے معاملہ بندی ہو، عشقیہ جذبات کے اندر عامیانہ پن ہو، یا پھر ہے نا خارجیت ہو، صنعتوں کا بیجا استعمال ہو، یہ سب چیزیں تو تھیں، بناوٹ ہے، یہ بھی اس کی شاعری کی لکھنوی شاعری کی خصوصیت ہے۔ لیکن ان سب کے علاوہ ایک اجلا پہلو کیا ہے لکھنؤ کی شاعری کا، لکھنؤ کی دبستانی شاعری کا، کہ وہاں زبان کی صفائی پیدا ہوئی، یعنی زبان کو صاف کیا۔ کس نے کیا؟ ناسخ نے۔ ناسخ اور آتش جو ہیں وہ 2 ایسے شاعر ہیں جنہوں نے لکھنؤ کی دبستان کو باقاعدہ ایک ادارے کی شکل عطا کری ہے، ادارہ، ایک انسٹیٹیوشن، ایک اسکول بنا دیا انہوں نے سختی سے شاعری کے اصول مرتب کیے، فن شاعری کے جو اصول ہیں وہ سختی سے مرتب کیے، خود بھی ان کی پیروی کی اور اپنے جو شاگرد تھے ان شاگردوں سے بھی ان کی پیروی کروائی۔ تو اس طرح کیا ہوا؟ ایک مزاج بنا، شاعری کے اصول بنے۔ دوسری بات یہ ہوئی کہ شاعری کے اندر زبان کو صاف کیا انہوں نے۔ زبان کی صفائی جو ہے وہ لکھنوی شاعری کی ایک بہت بڑی دین ہے، کتنی خامیاں کیوں نہ ہوں، لیکن یہ 2 پہلو جو ہیں یہ وہاں کی شاعری کے روشن پہلو ہیں۔ انہوں نے زبان کو صاف کیا، تذکیر و تانیث کے اصول قائم کیے، فن شاعری کے اصول مرتب کیے، تو یہ چیزیں جو تھیں اس نے شاعری کو سنوارا، غزلوں کو سنوارا، اردو شاعری کو بہتر بنانے میں مدد کی۔ دوسری بات یہ ہوئی، ایک اور اس کا اجلا پہلو ہے لکھنؤ کی دبستانی شاعری کا روشن پہلو کیا ہے کہ وہاں چونکہ سلاطین جو تھے، بادشاہ جو تھے، وہ شیعہ مذہب کے تھے، ایک مخصوص عقیدہ رکھتے تھے، تو اس مخصوص عقیدے کی وجہ سے
ان کے کم سے کم 2 مہینے جو تھے سال بھر کے، وہ مجلسوں میں اور محرم کی مجلسوں کے اندر، اور امام حسین کی جو دردناک شہادت ہوئی ہے، امام حسین کربلا کا جو واقعہ ہے، اس واقعے کے اظہار میں اور غم میں گزرتے تھے۔ تو اس سے کیا ہوا کہ مرثیوں کو فروغ حاصل ہوا۔ مرثیہ ہے، نوحہ ہے، سلام ہے، ان چیزوں کو بہت فروغ حاصل ہوا۔ تو یہ بھی شاعری کا، لکھنوی شاعری کا ایک اجلا پہلو ہے یا روشن پہلو ہے کہ جو مرثیہ محض دکن کے اندر اور دہلی کے اندر محض ایک اپنے جذبات کا، عقیدے کا اظہار کا نام تھا اور اس کو فن شاعری سے تعلق نہیں تھا، وہ لکھنؤ میں آ کر کے ایک ایسی صنف بن جاتی ہے جو کہ اعلیٰ شاعری کا معیار قرار پاتی ہے۔ میر حسن کے جو بیٹے ہیں زاہد، وہ خلیق، وہ جو تھے خلیق، انہوں نے بہت اچھی مرثی لکھے ہیں۔ میر ضمیر نے لکھے ہیں، میر دبیر اور انیس جو ہیں، مرزا دبیر اور میر انیس، ان دونوں نے تو مرثیے کو بلندی پر پہنچا دیا، بہت زیادہ عروج دیا۔ خاص طور پہ انیس نے مرثیہ نگاری کے اندر بہترین اعلیٰ شاعری کے جو بہترین صفات ہیں وہ داخل کر دی۔ کردار نگاری کی پختگی انہوں نے داخل کی، واقعہ نگاری ہے، جذبات نگاری ہے، رزمیہ شاعری کا شکو ہے، ٹھیک ہے، اخلاقی شاعری کی جو ان کا چہرہ، مرثیے کا جو چہرہ ہے اس کے اندر انہوں نے اخلاقی شاعری کی جو صفات ہیں، چاہے وہ مناظر فطرت ہو یا مناظر فطرت کا بہترین استعمال انہوں نے اس میں، بیان انہوں نے اس میں کیا ہے۔ تو یہ جو تھا مرثیے کو جو فروغ حاصل ہوا نا، اس نے لکھنوی شاعری کے اندر وہ جو عامیانہ پن آ رہا تھا نا شاعری کے اندر، لکھنوی شاعری کے اندر جو غزلوں کے اندر جو عامیانہ پن تھا، جو سطحی پن آ گیا تھا، اس پر کنٹرول کیا، اس پر بند باندھنے کی ایک بڑی کامیابی جو ہے وہ مرثیوں کی وجہ سے ملی ہے۔ اخلاقی شاعری کی بنیادیں مستحکم کی مرثیے نے، ایک جو پاکیزہ کردار ہیں، پاکیزہ جذبات ہیں، پاکیزہ رشتے ہیں، ہے نا، بدی پر نیکی کی فتح ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں وہ اس مرثیے نے جو ہے وہ فروغ دیا۔ تو مرثیہ نگاری کو فروغ ہوا، یہ بھی لکھنؤ کی دبستانی شاعری کا ایک بہت بڑا وہ ہے۔ لیکن ہم جب ایک عام رنگ دیکھتے ہیں لکھنؤ کی شاعری کا، تو اس میں ہمیں وہ سطحی پن دکھائی دیتا ہے جو کہ عشقیہ جذبات کو معاملہ بندی کی حد تک محدود کرتا ہے۔ ایک بات اور ہوئی، دیکھو لکھنؤ کی جو شاعری ہے، لکھنؤ کا جو دبستان ہے، اس نے ریختہ کو فروغ دیا تھا۔ ریختہ کے جواب میں، ریختہ کیا ہے؟ ریختہ یہ جو ہے وہ جو نسوانی جذبات اور نسوانی خیالات کو انہی کے عورتوں کی ہی زبان کے اندر، عورتوں کے ہی محاورے کے اندر ادا کرنا ریختہ ہے، جس کو کس نے کیا تھا؟ جو سعادت یار خاں رنگین ہیں، انہوں نے اس کی ایجاد کی۔ وہ خود کہتے ہیں کہ میں نے اس کی ایجاد کی۔ وہ ایک پیشے ویسے تجارت کرتے تھے اور جگہ جگہ جاتے تھے، وہ پیشے کی وجہ سے، اپنے کام کی وجہ سے۔ تو لکھنؤ بھی آئے وہ، تو یہاں آ کر کے رہ گئے تھے پھر وہ، تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے شاعری کے اندر ریختہ کو فروغ دیا بہت زیادہ۔ اور یہ تو ٹھیک ہے، لیکن اس میں جو عریانویت پیدا ہوئی، وہ اس نے اس معیار کو گرا دیا، شاعری کے معیار کو گرا دیا۔ اور انشا بھی ان کے ساتھ ساتھ، انشا نے بھی اس کے اندر، انشا ویسے بہت اچھے شاعر تھے، زبان پر بہت قدرت رکھتے تھے اور بہت اچھے شاعر تھے۔ ان کے لیے کہا جاتا تھا اگر وہ سنجیدگی سے شاعری کرتے تو یقیناً وہ اچھے بلند مرتبے کو پہنچتے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا کہ وہ بھی ان کے ساتھ ساتھ ریختہ کے اندر ریختہ لکھتے ہیں، اور جو عامیانہ پن ہے اس کے اندر، شاعری کے اندر، وہ اس کی وجہ سے، ریختہ کی وجہ سے بہت زیادہ بڑھتا ہے، فروغ پاتا ہے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے کہ صرف اس کے اندر عریانویت ہی ہے، لیکن عورتوں کے جو گھریلو زندگی کی جو گھٹن ہے،
ان کے جو گھریلو زندگی کے جو مسائل ہیں وہ بھی ریختگی کے اندر آئے ہیں، لیکن کیا ہوا کہ ایک جو زیادہ کثرت سے اس کے اندر نسوانی جذبات کا اور ان خیالات کا جو بازاری پن ہے، بازاری عورتوں کا جو جذبات ہیں ان کو زیادہ اس کے اندر پیش کیا گیا، تو اس سے کیا ہوا کہ شاعری کا جو معیار ہے وہ گر گیا۔ تو یہ شاعری کے لکھنؤ کی جو شاعری ہے اس کے کچھ خراب پہلو بھی ہیں جو کہ شاعری کے معیار کو پست کیا، جس نے لکھنؤ کی شاعری کے معیار کو پست کر دیا تھا، اور لیکن اس کے کچھ اجلے اور روشن پہلو بھی ہیں، جس میں اس میں مرثیہ نگاری کے ذریعے، مرثیے سلام اور نوحے کے ذریعے اخلاقی شاعری کی بنیادیں مستحکم کی ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ زبان کو صاف کیا، زبان کی صفائی پر زور دیا، اور فن شاعری کے اصول مرتب کیے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ہم لکھنؤ کی شاعری میں دیکھتے ہیں، اور ہم خوبیوں کے ساتھ ساتھ اس میں خامیوں کے ساتھ ساتھ اس میں ہم خوبیاں بھی پاتے ہیں۔ تو یہ لکھنؤ کا دبستان شاعری ہے جس کی صفات ہیں یہ۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ یہ آئندہ ہم کسی اور موضوع پر گفتگو کریں گے۔ تھینک یو۔